خوشام جنا ہے موہد تعریف جنا نہ کجے پر شابس یہ بھی حق لا غلط کم کے پیر کڈاؤں شابس نہ کیوں تے یا نا انصافی تھی دی الحمدللہ ہن سال جو کم تھیو ہے میلاد مصطفی کامل تھی والی جو کیو ہے ہر سال کا تمام زیادہ کر امین خان محمد علی شبیر احمد جتھے پوری ٹیم ہے وہاں سجا کے نوارن دوست بیٹھا ہو الحمدللہ کراچی تائیں عام فقیر صاحب جو ہتے بھی جے کو ملے تو ہر کدی زبان تے ایو ہے تو سائیں ماشاءاللہ ہن سال تمام کم سو ہو سبحان اللہ ہم نظرے بھی اتھو ان دے کرے سمورا دوست دعا کیو میلاد مصطفی کمیٹی ہر دوست دے پنجو ٹائم ہے قیمتی ٹائم ہے ان وقت میں ہوں جا بیٹھا دے کو موٹی نہیں دو پر قیمتی کیڑو اسا تے چوندا محبوب دی غلامی میں وقت دین نہیں ٹائم ایو قیمتی ہو جی رسول اللہ جی غلامی دے میں جو وقت گزرے نا کم کو ایندو ایو قیمتی ہے ان جا میٹھا دی رات اک کرے شہر کے سنگار میں لگا پیا اج دی تا دی لگا پیا ان میں پوری انتظامیہ مدد کی ہے اللہ ان انتظامیہ اور دوستوں دے رحمت جو فرمائے ان دی خدمت جو قبول فرمائے میلاد مصطفی کمیٹی ان دی خدمت جو قبول عطا فرمائے ان تا ہے اساں کے اللہ تبارک و تعالی دعا ہے تذکر پنج بارگاہ میں قبول عطا فرمائے